آنے کے بعد ان کے لیے اپنی شناخت کو قائم رکھنے کا صرف ایک ہی ذریعہ رہ گیا ہے اور وہ ہے اردو زبان. تو جو کوش کا اعلان اپنی دکان کے جو ہے اس نامے کے طور پر لکھ کر اس کو کرتے ہیں. اس میں یہ بھی ہے کہ جو فارسی والا ہے نا, اس کے ہمیں اکثر اب جو افغانی ہے نا وہ ہمارے ساتھ لڑتے ہیں, بھائی ہم پر اثرات نہیں ہے. اردو میں ہمارا حصہ ہے, اس میں بہت الفاظ ایسے ہیں کہ دیر بہت بہت سارے الفاظ ہیں جو وہ شاہ کہانی کو آپ کوڈ میں پڑھا ہوگا, میں بطور خاص اسی پوائنٹ آف ویو سے اس کو پڑھا. اب وہ لکھتا ہے اخبارات کے ایڈیشن ہوتی مجھے بتایا کالجوں کا لفظ ہم یوز کریں, درسوں کالج ہے ہم نے اس کو پھر کالجوں کر دیا, اسکولوں کر دیا ہم نے, نہ صرف ایسا جس طرح انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کا ورڈ بولا ہے ایسا لفظوں کو لیا ہے, بلکہ ہم نے ان کی حیثیت تبدیل کر کے پھر اڈاپٹ کیا. ایک نئی چیز ہے اردو زبان کا اور وہ مستعمل ہو گئے. جب کوئی لفظ مستعمل ہو جائے تو اس کا حصہ بن جاتا ہے. پانچ سے دس نئے لفظ اردو میں شامل. ہاں یہ بات صحیح ہے, پانچ سے دس لفظ زیادہ تر شامل. ایسا نہیں کہ افغانی ادھر جو پوچھتا رہتا ہوں اس میں وہ بھی کافی پانی کی جاتی ہے, اس میں حصہ ہے اس میں مطلب اس کے ساتھ اس پہ زبان جو ہے وہ بھی دہلی سے ملتی ہوتی ہے کافی پاس. بات تو یہ کہ پاکستان میں یہ کوئی شدت پسندانہ رویہ اور زبان کے حوالے سے ہمارے یہاں اردو زبان کے حوالے سے آیا, وہ یہ آیا کہ چونکہ اردو اس مٹی کی زبان تو تھی نہیں, اور جو لوگ یہاں پر آئے اور جن کی یہ زبان تھی ان کے پاس سوائے زبان کے اپنی شناخت کا کوئی ریفرنس موجود نہیں تھا, یہاں پہ اس مٹی کے ساتھ تھوڑا بہت جڑے ہوئے تو وہ لوگ تھے ہی نہیں. تو اب سمجھ یہ ہے کہ جب ان کے لیے شناخت کا بحران پیدا ہوا, شناخت کا بحران, تو ان کے پاس تو صرف ایک بات رہ گئی تھی وہ تھی ان کی زبان, تو وہ اس کے ساتھ سمٹ گئے. اچھا خوش قسمتی ان کی یہ ہوئی کہ ایک ایسا آدمی جو ہے اس کو ہم نے جو ہے وہ سب سے اعلیٰ درجہ دے دیا اس ملک کے اندر, کہ جو خود یہاں کا رہنے والا نہیں تھا, اس مٹی کے ساتھ جس کا کوئی تعلق ہی نہیں تھا, تو اس نے بھی یہ کہا کہ آج کے بعد اردو زبان جو ہے وہ اس ملک کی زبان قومی زبان کیا پائے گی اور باقی ساری زبانوں میں رہنے والے لوگوں کا. تو یہ ہے کہ جیسے میں نے آج سنی کہ وہ ٹیلی فون کے آئی ان کی مجبوری ہے, ہمارے یہاں یہ بڑے دن پے سے بننے والی بہت ساری چیزیں شاید وہ نہ کہہ سکتی, تو کوئی بھی نہیں کہہ سکتا. اسی میں ایسے ہے دوسرا کیا ہے کہ ان کے یہاں ایک پورا سسٹم ہے کہ ایک کوئی نئی چیز آئی ایجاد ہوئی جو ہی تک کچھ اس کا ترجمہ انہوں نے پہلے ہی اخبارات ویڈیو کو جاری کر دیا اس کو یہ کہنا ہے, اس طرح تو رائٹ ہو سکتا ہے. اب یہ کیا ہے, اب میں بڑی آسان مثال یہ ہے کہ اب ہمارے یہاں چونکہ جو کرونا ہے وہ ایران کے ہستے ہیں, تو اب کرنتینہ ہمارے یہاں آ گیا کیونکہ وہاں پہلے ایک کرنتینہ کرنتینہ پڑا. اگر یہ کسی اور اصل بات کے چائنا سے, اصل میں جو آپ نے بات کی ہے نا کہ ترجمے کے لحاظ ہے, نہیں میں نے یہ نہیں, وہ چیزوں کے لیے لفظ کا ترجمہ بھی ضروری ہے ایک انڈرسٹینڈنگ کے لیے, چونکہ ہم مدر لینگویج میں قومی لینگویج میں اس میں سوچتے ہیں بات کو, اور دوسرا درس و تدریس کے لیے تعلیم و تعلم کے لیے اس لفظ کا ترجمہ ہونا چاہیے. وہ اس طرح سے رائج ہو سکتا ہے نہیں, یہ آپ کی بحث ہے, اس میں ہم آپ کو مطلب انڈورس کریں گے کہ وہ شاید مستعمل نہ ہو سکے, لیکن اس کا ٹرانسلیشن ہونا, جس طرح انہوں نے کہا ایران میں فوری ترجمہ کر کے ڈال دیتے ہیں, ابھی وہ سمجھ رہے ہوتے ہیں لفظ کیا ہے ان کے سامنے اپنی زبان کا لفظ آ جاتا ہے. تو اگر دوسری بات یہ ہے کہ جتنی بھی لیجسلیشن ہے, آپ کی دادال کی زبان انگریزی, آپ کی دفتری زبان انگریزی, اب میں نے تین چار اپنے ڈپارٹمنٹ کے ہیڈ سے ٹرانسلیشن کی, وہ آپ کی بات صحیح ہے کہ وہی لفظ لکھنا پڑ جاتا ہے, لیکن یہ ہے کہ ہمیں پھر اس کو اس طرح سے بھی ریویو کرنا ہے کہ جو ہمارا عام آدمی ہے جس کی کوئی بات نہیں کرتا, وہ تو اس لفظ کو بھی نہیں سمجھ سکتا جو آپ کہہ رہے ہیں مستعمل ہو گیا, اس نے تو اپنے ہی لفظ یاد کیا. جتنے بھی آپ کے عدالتوں میں روز مرہ کچہریوں میں زیادہ لوگ آتے ہیں جو ان کی اصل ٹرمنالوجی انگریزی والی, وہ ایک بھی بیان نہیں کرتا, اور لوکل لینگویج کی ٹرمنالوجی ریونیو چل ایک ساتھ
کا بٹوارا کروا کے اور جو ہے لاکھ پنجابیوں کا قتل عام کروا کے یہاں پہ آئے تھے, قبض ہو گئے یہاں صرف زبان کی بنیاد لینگویج ہیجمنی ہے, یہ پوری دنیا کے اندر ایکسپلائٹیشن کے لیے استعمال ہوتی ہے اور ہمیشہ سے ہوتی آئی ہے. جو الفاظ قوم نے مینڈیٹ دے دیا, مینڈیٹ جو لوگوں کو سمجھ لیا تو یہ کیا چیز ہے, اور روڈ میپ دے دیا میں نے الیکشن کا روڈ میپ. کیا کیا ریکویسٹ یہ ہے کہ کیا ثابت زبان کو اردو زبان کہا جائے؟ اپنی دکانیں جو جی نائن میں کراچی کمپنی میں خیبر روڈ میں یا خیبر افغانی ہیں فارسی بہت ان میں اپنی دکانوں کے نام فارسی میں لکھے جو اردو. یہ وہی اردو والوں کا پرابلم ہے, ان کا شناخت کا مسئلہ ہے زبان کے ساتھ اسی طرح سے جڑے ہوئے ہیں جس طرح سے یو پی اور سی پی کا کی جو پہلی جنریشن یہاں آئی تھی, اور جتنی زیادہ وہ ایکسٹریمسٹ تھی اپنی زبان.